अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि बाबा जी के तमाम शेर जो है वो खैर वाफियत से होंगे। सबसे पहले मैं खुलकर इतराफ़ करता हूँ कि मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का सपोर्टर हूँ, दिलो जान से सपोर्ट करता हूँ। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं हर वक्त तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ खड़ा हूँ। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नज़रिए, उनके मिशन के साथ, बाबा जी के मिशन के साथ, अपनी क़यादत साद और अनस भाई के साथ हर वक्त खड़ा हूँ। ये मैं खुलकर बयान कर रहा हूँ। उसके बाद अभी वीडियो शुरू करते हैं कि जुल्म की दास्तान जो सानिया मुरीद के पर रकम की गई। एक अंदाजे के मुताबिक 1400 से ज़ायद अफराद को जो है मौत के घाट उतार दिया गया, शहीद कर दिया गया। 2 ट्रकों में लाशें भरी गईं, वो रसा के हवाले नहीं की गई। कभी कहते हैं दफना दी, कभी कहते हैं हमें नहीं पता। इस तरह की खबरें आ रही हैं, लेकिन जो है शवाहिद नहीं नज़र आ रहे कि लाशें किधर गईं। इन्होंने दफना दी, कुछ जला दी, कुछ नदी नालों में फेंकी, कुछ पर गाड़ियां चढ़ा दी, कुछ पुलिस वैनों में भी लाशें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान की देखी गई। किसी को कुछ पता नहीं है इतने बड़े मार्च में कितने लोग जो है मुतासिर हुए, ये किसी को अंदाज़ा तक नहीं है। हम भी एक अंदाजे के मुताबिक 1400 कह रहे हैं, शायद हमारे अंदाजे के मुताबिक 1400 है, शायद ये जो है 3000 से ऊपर हो, 4000 हो, 5000 हो। ये तो हम जो है शवाहिद से अलावा ऐसे बात कर रहे हैं जैसे जिधर से भी कोई खबर आती है। उसके अलावा किसी को भी जब तक जुडिशल कमीशन कोई तश्कील नहीं दिया जाएगा, इस तरह की कोई इंक्वायरी नहीं की जाएगी, तो किसी को क्या पता है कि कितने लोग मुतासिर हुए। लेकिन उन लोगों को ज़रूर पता है जिनके लोग मुतासिर हैं, जिन कारकुनान जो है जो गायब हैं, जो लाशें जो है छुपाई गई हैं या दफनाई गई हैं, वो रसा का क्या कसूर है। वो बेचारे लाशों को भी तरस रहा है। ये तो जुल्म की दास्तान रकम की गई है कि जिसकी मिसाल इस सदी में तो नहीं मिलती कि इस तरह का जुल्म जो है अपने ही कलमा पढ़ने वाले अपने ही मुसलमान भाइयों पर किया गया, अपने ही पाकिस्तानियों पर, जो इतने जो है हज़ारों लाखों अपना पेट काट कर आपको टैक्स दे रहे हैं, उन पर ये जुल्म की दास्तान जो है रकम की गई है। बहरहाल इन्ना बदशा रब्बिक लशदीद, मेरे रब की पकड़ बहुत जो है सख्त है। जिस दिन इनकी पकड़ होगी, अब की बार इंशाल्लाह इनको लंदन भागने का मौका नहीं दिया जाएगा। इनकी जिल्लत हम सब लोग देखेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद बात करते हैं अमानुल्लाह कायम खानी। UTV रिपोर्टर के नाम से उनका चैनल है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से शुरू से वो कवरेज करते आए हैं, अभी तक कर रहे हैं। उन्होंने उस्मान खिजर मांगट का जो है इंटरव्यू किया 3-4 दिन पहले। तो अभी इस वक्त उस्मान खिजर मांगट साहब ने तो जो बातें की उन पर तो तनकीद है ही है। उसके अलावा अमानुल्लाह कायम खानी का भी जो है चैनल रिपोर्ट किया जा रहा है, हर जगह पर पोस्टें लगाई जा रही हैं कि इन्हें अनसब्सक्राइब करें, ये करें, वो करें। बात तो अमानुल्लाह कायम खानी ने जो वीडियोस थी ना पहले, जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से जितनी भी वीडियोस थी वो सारी उन्होंने डिलीट की हैं। वो उनकी कोई पर्सनल जो भी उनका मामलात हैं, शायद चैनल डिलीट ना हो जाए क्योंकि क्रैकडाउन तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अभी तक जारी है। जो भी भला उनकी पर्सनल अपनी सोच है जिस वजह से उन्होंने की हैं। दूसरी बात आते हैं कि हम लोग तनकीद कर रहे हैं। भाई पहली बात तो उसका अपना चैनल है, वो उस पर जिस तरह की भी वीडियोस डाले, आपका उसमें दखल अंदाजी नहीं है। और दूसरी बात कि ये भी हमारी कमज़ोरी है, हमारी गलतियां हैं। कोई भी अपना बंदा, अवल तो बात है यूट्यूब पर इस तरह का कोई सरगर्म जो है कारकुन या इस तरह वाले से कोई चैनल ही नहीं है जो मुसलसल जो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की खबरें दे रहा हो। इतनी बड़ी जमात है, लेकिन अफसोस के साथ मैं ये कहूँगा अगर कोई चैनल इस तरह की जो है हकीकत पर मबनी अपडेट्स या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का पक्का सपोर्टर हो, उसका चैनल जो है मुझे कमेंट्स में कर दें, उनको जो है नाम लिख दें, मैं सर्च भी कर लूँगा, देख लूँगा। लेकिन मैंने जितनी मेरी सर्चिंग है ना, उस हवाले से मुझे ऐसा कोई चैनल नज़र नहीं आया। वो किसकी कमज़ोरी है? वो हम लोगों की कमज़ोरी है। जब तक हम कैमरे के सामने नहीं आएंगे, कुछ बात नहीं करेंगे, अपना बयानिया
کسی کو شیئر نہیں کریں گے، ڈرتے رہیں گے کیمرے کے سامنے کیا ہو جائے گا یا لوگ کیا کہیں گے، جب تک ایسا آپ کا ذہن رہے گا اس ٹائم تک آپ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد اگر کوئی بندہ کام کر رہا ہے، آپ نیچے کمنٹس کرو گے یار یہ تو اپنے ویوز لے رہا ہے، یہ تو ڈالر کما رہا ہے، تو آپ سے سوال ہے یار ڈالر اگر کوئی کمائے گا، فرض کیا میں کماتا ہوں، ٹھیک ہے، کل میں کوئی اچھا کیمرہ لوں گا، اچھی چیز لوں گا، تحریک لبیک کا سپورٹر ہوں، اسی پر کام کروں گا، اچھے انداز میں آپ کو دکھاؤں گا، تو یہ کیا اچھی بات نہیں ہے؟ لیکن آپ ان لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں جو تحریک لبیک کا نام استعمال کرتے ہیں، سپورٹر نہیں ہے، ان کے آپ نیچے جا کر ویوز دیکھیں اور تحریک لبیک کے حوالے سے جو اپڈیٹس دے رہے ہیں ان کے جا کے دیکھیں۔ اور میں تو سر عام یہ ظاہر کر رہا ہوں کہ میں ٹی ایل پی کا سپورٹر ہوں، مجھے الحمدللہ کوئی لالچ نہیں ہے، میں الحمدللہ پہلے بھی اچھی آمدنی ہے، میں کوئی اس پر نہیں ہوں، لیکن مسلسل جو ہے میں تقریباً 4-5 سال سے، اور میرے آپ کی سوچ سے زیادہ بھی میرے زیادہ چینل ہیں، آپ کی سوچ بھی ادھر نہیں پہنچتی، لیکن میں جتنا بھی کام کروں اتنا کام میں، کیونکہ جس مشن کے لیے ہم لگی ہوئی ہیں اس مشن پر جتنا کام کریں اتنا ہی کام ہے، کیونکہ یہ تو میں جانتا ہوں اور اللہ کی ذات جانتی ہے کہ میرے اندر میں کیا ہے اور میں کس طرح کام کر رہا ہوں۔ باقی لوگ جو تنقید کرتے ہیں وہ کرتے رہے، میں کبھی بھی اس طرح سوچ نہیں کرتا، اگر میں سوچتا نا اس حوالے سے تو مجھے کتنی دھمکیاں دی گئیں، کتنے معاملات ہوئے، لیکن میں پیچھے نہیں ہٹا۔ جب ایک طرف میرا ذہن ہے مطمئن ہے، میرا مشن جس مشن کے ساتھ کھڑا ہوں میرا ضمیر مطمئن ہے، تو میں کبھی کسی سے نہیں ڈرتا ہوں۔ موت تو ایک دن آنی ہے، جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہے۔ یہ تحریک لبیک پاکستان کی سپورٹر کی جو ہے نالائکی ہے، ناکامی ہے۔ اگر آپ کیمرے کے سامنے کھل کر نہیں آئیں گے، ابھی آپ دوسری پارٹیوں کو دیکھ لیں، پی ٹی آئی کو، نون لیگ کو، ان کا بچہ آ کر جو ہے اپنی پارٹی کا جو ہے منشور بیان کرتا نظر آ رہا ہے، لیکن ہم لوگ کیا، ہم لوگ فضول تنقیدوں میں کسی کی پوسٹ کدھر شیئر کی، کسی کی کدھر کی، اور پی ٹی آئی کا کوئی بندہ ویڈیو ہمارے حوالے سے لگا لے گا تو ہم لوگ ادھر پہنچے ہوں گے سب۔ یہ چیزوں سے آپ نکلیں، آپ خود جو ہے کچھ کریشن کریں، جب تک آپ خود کچھ کریٹ نہیں کریں گے تو آپ کا کبھی بھی جو ہے آپ ترقی نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں بابا جی کا عرس مبارک قریب آتا جا رہا ہے، صرف 15 دن کی دوری پر ہے، اور ذرائع سے بھی کوئی خبریں موصول نہیں ہو رہی، اور جس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ اس دفعہ بابا جی کا عرس مبارک منایا جائے گا۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا غازی علم الدین شہید کا عرس مبارک نہیں منایا گیا، کیونکہ اس دفعہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ لوگ نہیں تھے تو کسی نے بھی نہیں منایا۔ تو اسی طرح ابھی تک مسجد رحمت للعالمین اور مدرسہ جو ہے سیدنا ابوذر غفاری دونوں سیل ہیں، تو بہت کم چانسز ہیں کہ بابا جی کا عرس اس دفعہ منایا جائے گا۔ ایک صورت میں ہو سکتا ہے، یا تو قائدین کسی ذریعے جب بھی آئے کوئی ویڈیو بیان جاری کریں یا کچھ اس طرح کی معلومات ہوئیں، کروڑوں لوگ جو ہے ابھی ایک بیان کا انتظار کر رہے ہیں، یا ایک طرف ان کی نظریں ہیں کہ کیا ہوگا، بابا جی کا عرس منایا جائے گا یا نہیں۔ صرف 15 دن باقی ہیں اور ابھی تک کوئی خبر نہیں ہے، آفیشل سے بھی کوئی خبر نہیں آ رہی ہے۔ پوسٹیں تو لگ رہی ہیں بابا جی کے عرس کی کہ 19، 20 اور 21 نومبر کو، لیکن کوئی شواہد نہیں آ رہے، کوئی پکی خبر نہیں ہے کہ عرس منایا جائے گا یا نہیں۔ اس کے علاوہ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کے لیے خوشخبری ہے کہ سینٹرل جیل کراچی سے تحریک لبیک پاکستان کے 16 کارکنان آج رہا کر دیے گئے ہیں۔ آج انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کی شناخت پریڈ کا معاملہ زیر بحث تھا۔ شناخت پریڈ نہ ہونے پر جو ہے عدالت پولیس پر برہم ہو گئی کہ ابھی تک شناخت کیوں نہیں کی گئی۔ ان کو 2-3 دن کا وقت دیا کہ اگر شناخت نہ کی گئی تو سارے کیس جو ہے وہ خارج کر دیے جائیں گے اور تحریک لبیک پاکستان کے تمام کارکنان کو رہا کر دیا جائے گا۔ یہ جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین کا آج بڑا اعلان تھا۔ انہوں نے سختی سے پولیس کو جو ہے کہا اگر شناخت 2-3 دن کے اندر مکمل نہ کی گئی
تو تمام بے گناہ جو ہیں تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان تمام کو رہا کر دیا جائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے حوالے سے کمنٹس باکس میں اپنی رائے ضرور دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔